काज़िम अली साहब ने ज्वाइन किया है, साबिक चीफ फायर ऑफिसर है कराची में। काज़िम साहब बहुत शुक्रिया। काज़िम साहब पहले तो ये बताएं कि ये जो दोनों आग लगी हैं, 2 बिल्डिंग्स की बात अब हो गई है, ये इंडस्ट्रियल जोन ही है। इंडस्ट्रियल जोन का अपना भी कोई निज़ाम है फायर ब्रिगेड का, कहीं और से ना आना पड़े, रेडी उधर ही हो, नेचुरली वहाँ तो इतनी फैक्ट्रीज वगैरह हैं। असल में ये और भी इंडस्ट्रियल एरिया है, लेकिन एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन जो है ना, इसकी एक अपनी अहमियत है। Okay. इसके अंदर जब तक आप अंदर होते हैं, इसका मतलब है कि आप पाकिस्तान के हदूद में नहीं हैं। वहाँ से जो भी सामान निकलता है उसके बाद उसकी ड्यूटी लगती है। तो ये 1990 में इसको बनाया गया था। Okay. और इसका इफ्तिताह हुआ था, और उस वक्त मैं उस वक्त स्टेशन ऑफिसर था लांडी पर। तो इसका पहला विजिट मैंने किया, वहाँ पे चेकिंग की, सब चीज़ें की। तो इसके 2 जोन बन चुके हैं, यानी एक्सटेंशन जोन 1 था, फिर जोन 2 हुआ, अब जोन 3 की तरफ जा रही है। लेकिन जो सिस्टम इन्होंने उस वक्त बनाया था वो बड़ा अच्छा था, इंटेक्ट था, नया बना था। अब वो सिस्टम ख़राब हो गया है। वाटर सप्लाई का जितना भी हाइड्रेंट सिस्टम था ना, वो ख़राब। लेकिन जस्ट फॉर क्लैरिटी से कि वहाँ उनके अपने फायर ब्रिगेड, उनका अपना फायर स्टेशन है? नहीं, ऐसा नहीं है। वहाँ पर ऐसा है कि केएमसी ने फायर सर्विस 2 गाड़ियाँ डोनेट की हुई हैं उनको, वो जो वहाँ खड़ी होती हैं, जो वहाँ पर होती हैं मौजूद। उनके अलावा उनका अपना स्टाफ है। लेकिन फायर स्टेशन जो है ना, फायर स्टेशन तो आफ्टर द फायर का काम है। ये जितने भी इंडस्ट्रियल एरिया होते हैं, इनकी सबसे पहली चीज़ होती है प्रिवेंशन, कि आग जो है लगे ना। क्योंकि अभी जो अच्छा फायर जो है उसको कहा जाता है फायर इज़ द बेस्ट फ्रेंड एंड वर्स्ट फो, यानी सबसे बेहतरीन दोस्त भी है और सबसे बदतरीन दुश्मन भी है। ओके। तो जितने हमारे ज़िंदगी भर के काम चल रहे हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं फायर का अमल दखल होता है और उससे हम फ़ायदा उठा रहे होते हैं। लेकिन जब यही फायर आपके कंट्रोल से बाहर हो जाती है तो ये बदतरीन दुश्मन का। बिल्कुल, अभी तो हम बिल्कुल फायर एज ए बेस्ट फ्रेंड वाली बात तो हम कर ही नहीं रहे। अच्छा, अगेन थोड़ी सी मुझे कंफ्यूजन है। तो इस एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में आप कह रहे हैं कि 2 फायर ब्रिगेड ही कह लें आप, ब्रिगेड्स में क्या? फायर ब्रिगेड तो हो गया स्टेशन, ठीक है। उसके ऊपर फायर टेंडर्स होती है। ओके, वो भी हो गया। जाने वाली गाड़ी है, उनमें 2 गाड़ियाँ जो हैं वो केएमसी ने प्रोवाइड की है उनको, ठीक है। ओके। अच्छा, केएमसी जो है वो बर्डन ली हुई है पूरे शहर का। अब एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन का जो अपना रेवेन्यू है उसमें से केएमसी को कुछ नहीं मिलता है, ठीक है। तो अल्टीमेटली हो रहा क्या है कि तो उनको क्या एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन को इतना इंपॉर्टेंट काम हो रहा है कि अपना खुद ही बना ले? अगर तो केएमसी से वो उस लेवल की मदद नहीं मिल सकती है, एंड ऑब्वियसली दे आर आल्सो व्हाटएवर द रीजन माइट बी शॉर्ट ऑन दीज इक्विपमेंट्स एंड ऑल, तो ये खुद क्यों नहीं करते? वो मैं कह रहा हूँ कि इनका जो सिस्टम था वो भी तबाह हो गया है। 35 साल पुराना, 35 साल हाइड्रेंट सिस्टम था। हाइड्रेंट सिस्टम का मकसद ये कि फायर टेंडर गई, अगर 2 फायर टेंडर भी पहुँच गए वो 50 फायर टेंडर का काम करेंगी, क्योंकि उसके अंदर वाटर सप्लाई उसको मिल जाएगी। अच्छा, आपसे भी हम बात कर रहे हैं काज़िम साहब। काशिफ, ये भी बताइएगा हमें कि ये जो बिल्डिंग्स बनाई गई हैं और ख़ास तौर पे जिसमें आग लगी है, ये क्या आपको लग रहा है और क्या आपको पता चला है कि क्या रूल्स और रेगुलेशंस जो बिल्डिंग अथॉरिटीज़ के होते हैं, फैक्ट्रीज जिसमें उन्हें बनानी होती है, सेफ्टी मेजर्स होते हैं, ये सब कुछ हुआ था? देखिए उमर, जब कोई सानिया या वाकया रिपोर्ट होता है उसके बाद तमाम तर इदारे हों या फिर मुतल्लिका हुकाम हों, वो दावे करते हैं। जब गुज़िश्ता रोज़ चीफ फायर ऑफिसर वहाँ पहुँचे और हमने उनसे बात की तो उनसे पूछा, उनकी जानिब से ये कहा गया कि हमने ठीक 1.5 माह पहले इस तमाम तर जो एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन है, यहाँ जितनी भी बिल्डिंग्स हैं, फैक्ट्रीज हैं, उनको कहा गया था कि अपने जो एमरजेंसी एग्जिट हैं या फिर जितने भी फायर सिस्टम, अलार्मिंग सिस्टम हैं, वो इन बिल्डिंग्स के अंदर होने चाहिए और उसको प्रॉपर कर लें। बाकायदा फायर ब्रिगेड का एक डिपार्टमेंट है जो इन तमाम तर चीज़ों को चेक करता है। 1.5 माह पहले कहा गया था और उसके बावजूद 1.5 माह गुजर गया और इन तमाम तर बिल्डिंग्स को चेक नहीं किया गया। ये बिल्डिंग न्यू कंस्ट्रक्शन थी और इसके ऊपर 4th फ्लोर बनाया भी जा रहा था। 1200 से 1500 के करीब वर्कर्स इसमें मौजूद थे। 1.5 माह पहले इसको बाकायदा तौर पर यह कहा गया कि तमाम तर चीज़ें अपनी अलाइन कर लें और उसको बेहतर कर लें। उसके बावजूद कंसर्न डिपार्टमेंट इस बिल्डिंग्स को चेक ही नहीं करते, देखते ही नहीं है। 1.5 माह गुजर गया। ना सिर्फ ये हम बहुत बार ये
بات کر چکی ہیں, تو بڑی کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, اور بلکہ ہم تو کہیں گے جب آگ وغیرہ لگ جاتی ہے تو یہ کرمنل نیگلیجنس میں ہی بات آ جاتی ہے. کاظم صاحب یہ بتائیے گا, اور ہم ذرا کمپیریزن چاہتے ہیں, اور ہم بہت دور نہیں جائیں گے, چلیں کراچی کو باقی شہروں سے کر لیں یا پھر خطے میں ہی آپ کمپیئر کر لیں, کیا جہاں انڈسٹریل زونز ہوتے ہیں وہاں اسی طرح سٹی ایڈمنسٹریشن سے ہی مدد لی جاتی ہے, ان کے اپنے کوئی اس طرح سیفٹی میجرز نہیں ہوتے کہ ان کیس آف فائر ہمارا اپنا پراپر نظام ہو؟ بالکل ہونا چاہیے لیکن ہوتا نہیں. ہر فیکٹری کا اپنا ہونا چاہیے, ہونا تو چاہیے. اس کے بعد ہر زون کا اپنا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, ابھی جیسے اصل میں یہ جو فائر سیفٹی ہے نا, یہ فرام کنسیپٹ چلتی ہے, کنسیپٹ سے ڈیزائن سے آگے. یہاں پر ہو رہا ہے یہ ایکسپورٹ پروسیسنگ زون میں ایک پلاٹ آپ کے پاس موجود ہے, پہلے مثال کے طور پہ یہ ایک پلاٹ ہے. ٹھیک ہے, یہ ایک پلاٹ ہے آپ کا. آپ نے کیا کیا, اس کے ساتھ موبائل دکھائیں جی, یہ دوسرا پلاٹ ہے, یہ دوسرا پلاٹ بھی انہوں نے لے لیا, اور یہ پلاٹ لینے کے بعد اس کو جوائن کر دیا. اب اس کا جو یہ ایک سرنگ بن گئی پوری. ٹھیک ہے, یہ جو عمل ہو رہا ہے اس کی وجہ سے جو انڈسٹریز میں زیادہ تر فائر ہو رہی ہے, اس میں بھی یہ بھی ہمیں سمجھ آ گئی, اور آف کورس لوگ بھی سمجھ رہے ہوں گے, اور ان کے دماغ میں بھی یہ سوال ہوگا کہ ان میں بھی کوئی گیپ ہونا چاہیے. وہ گیپ جو تھا 1000 گز کا پلاٹ, یہ 1000 گز کا پلاٹ, یہ 1000 گز کا پلاٹ, تو اس کا نکلنے کا راستہ یہ بھی تھا, یہ بھی تھا جی, جو کہ اس کا یہ بھی تھا, یہ بھی تھا. اب آپ نے جب یہ گیپ کیا, آپ نے یہ گیپ ختم کر کے اس کو جوائن کر دیا, تو آپ نے پوری آکوپینسی چینج کر دی, پورا ڈیزائن تبدیل کر دیا. نتیجہ کیا ہوا کہ لوگ جو ہیں ان کا ایگزٹ کا جو ڈیزائن ہے وہ بھی خراب ہو گیا, ہر چیز. پھر اس کے بعد ایک خاص فائر سیفٹی کا ایک ریگولیشن ہے جو پاکستان میں پاس ہوا ہے. اچھا, یہ آئی ایم سوری کاظم صاحب, ٹائم کم ہے, یہ وائلیشن ہے, یہ آلریڈی وائلیشن ہو رہی ہے. اب آپ یہ بتائیں کہ جو کنسرنڈ اتھارٹی جو سٹی مینجمنٹ ہے, ان کی اتنی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ فائن کرے, وہ سیل کرے یہ فیکٹریاں. اگر یہ سارے بائی لاز ہیں اور اس کے مطابق ان کو چلنا ہے, ڈو اٹ دین. بالکل, بہت اچھا آپ کی آبزرویشن ہے. اس وقت کوئی ایسا نہیں ہے کہ کوئی ادارہ جو ہے بغیر فٹنس سرٹیفکیٹ کے چل رہا ہے. 5 فٹنس سرٹیفکیٹ لیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس کا جو میکنزم ہے وہ بہت گندا ہے. اس کے اندر یہ ہونا چاہیے کہ بلڈنگ کی پرمیشن کس نے دی. اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے نا ہمارے وہاں, سب سے بڑا مسئلہ یہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے نا. آپ یہ بلڈنگ ڈیزائن کس نے غلط کیا, پھر فائر سیفٹی فٹنس سرٹیفکیٹ کس نے دیا اس کو. مطلب فٹنس سرٹیفکیٹ سارے ہوں گے, لیکن وارننگ بھی تو, اور پھر وارننگ ایک دفعہ ہوئی بھی تو ہے, ہمارے کورسپونڈنٹ ہمیں بتا رہے ہیں کہ وارننگ ہوئی. اچھا, اس میں یہ ہے کہ یہ خود مختار ادارہ ہے, یہ فیڈرل گورنمنٹ کے ڈائریکٹ انڈر میں, وزارت تجارت و پیداوار کے انڈر میں یہ. ٹھیک ہے, یہ بالکل سٹی مینجمنٹ کے ڈومین میں آتا ہی نہیں ہے. یہ ان کو ہیلپ کرنے جاتے ہیں, دے پرووائڈڈ ہیلپ when they required. ٹھیک ہے نا. لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ وہ اچھا, جب KMC جو ہے وہ فائر سروس کو جو ہے وہ پال رہی ہے, فائر سروس تو اس کو کچھ بھی نہیں دے رہی نا. نتیجہ یہ ہے کہ ان کو تمام اداروں کو سپورٹ کرنا چاہیے تاکہ فائر سسٹم یہ پبلک کے پیسوں پہ چلتا ہے. باٹم لائن جی بالکل سمجھ آ گئی ہے, اور یہاں A to Z چیزیں سمجھ آ گئی ہیں. باٹم لائن یہ ہے کہ اگر آپ خود اپنا نظام ہے, دس از فار آل دا تاجر برادری جو دیکھ رہے ہیں, اپنے حقوق مانگنے کے لیے تو آپ اس طرح مطلب کہ اسلام آباد ٹو کراچی ادھر ادھر آپ بھاگ رہے ہوتے ہیں. ہمارے فورم پہ کتنی بار آئے ہیں, لیکن جہاں آپ نے کنٹریبیوٹ کرنا ہے اپنی سیفٹی کے لیے, اپنے ورکرز کی سیفٹی کے لیے, وہاں آپ کچھ نہیں کر رہے, وچ از ایکچولی مطلب یہ تو اگین میں کہوں گی یہ کرمنل نیگلیجنس میں بات آتی ہے. اینڈ somebody needs to be held accountable and answerable for it. اور ایڈمنسٹریشن کا بھی کیا ہی کہنا, جو کہ NOC ہر چیز کی دیے چلے جا رہے ہیں کہ فٹنس سرٹیفکیٹ بلڈنگ کا بھی ہو گیا تو یہ بھی صحیح ہے, وہ بھی صحیح ہے, جبکہ دس از اے ڈیزاسٹر ان دا میکنگ. اور ایکچولی یہ تو بہت بڑی ٹریجڈی ہو سکتی تھی. شکر ہے کہ کوئی ہلاکت ایز سچ نہیں ہوئی, لیکن اینی تھنگ پوری انٹرنیشنلی آپ کو اتنا دیکھ رہے ہوتے تو ہمارے یہ حالات ہوتے. بزنس یہ تمام چیزیں جو ہے نا, تو اس وقت آپ یہ دیکھیں انٹرنیشنل جو کمپنی ہے نا ان میں کبھی بڑی آگ نہیں لگتی. وجہ یہ ہے کہ وہ سیفٹی کانشیس ہوتے ہیں, انہوں نے اپنا سیفٹی بجٹ رکھا ہوتا ہے کہ یہ آپ کو خرچ کرنا ہے. ہماری جو لوکل کمپنیز ہیں ان کے اندر یہ ہو رہا ہے کہ, اور یہ بڑا درد بھری چیز ہے کہ اگر آپ ایک کاروبار جدی پشتی بنائیں اور وہ تباہ ہو جائے اور آپ فٹ پاتھ پہ آ جائیں. بلدیہ فیکٹری فائر کے بعد وی ور پرومسڈ کہ دوبارہ اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہوگی, اور ابھی آپ کے سامنے کاظم صاحب بہت بہت شکریہ ہے اور آپ نے یہ بات کی ہے, اور کاشف تھینک یو فار بینگ ہیئر ود اس. اچھا جی, یہ دس از جسٹ پوائنٹنگ